مل کے خاص کبریا ہو، مل کے خاص کبریا ہو، مالک ہر ماں سوا ہو، مالک ہر ماں سوا ہو، اور کوئی کیا جانے کے کیا ہو، کوئی کیا جانے کے کیا ہو، کوئی کیا جانے کے کیا ہو، عقل عالم سے ورا ہو، عقل عالم سے ورا ہو، اور کنز مکتوم ازل میں، کنز مکتوم ازل میں، کنز مکتوم ازل میں، در مکنون خدا ہو، در مکنون خدا ہو، اور پاک کرنے کو وضو تھے، پاک کرنے کو وضو تھے، تم نماز جا فضا ہو، تم نماز جا فضا ہو، سب بشارت کی عزا تھے، سب بشارت کی عزا تھے، سب بشارت کی عزا تھے، تم عزا کا مدعا ہو، تم عزا کا مدعا ہو، اور سب تمہاری ہی خبر تھے، تم مؤخر مبتدا ہو، تم مؤخر مبتدا ہو، تور موسیٰ چرخ عیسیٰ، تور موسیٰ چرخ عیسیٰ، تور موسیٰ چرخ عیسیٰ، ارے کیا مساوائے دنا ہو، کیا مساوائے دنا ہو، اور سب مکان تم لا مکان میں، سب مکان تم لا مکان میں، سب مکان تم لا مکان میں، تن ہے تم جانِ صفا ہو، تن ہے تم جانِ صفا ہو، اور سب جہت کے دائرے میں، شش جہت سے تم ورا ہو، تو کیوں رضا مشکل سے ڈریے، کیوں رضا مشکل سے ڈریے، کیوں رضا مشکل سے ڈریے، جب نبی مشکل کشا ہو، جب نبی مشکل کشا ہو۔